बुलिंग इन सिंपल वर्ड्स इज मिसयूज ऑफ पावर. जो बुली कर रहा है वो कभी भी किसी राह चलते बंदे को खड़े होकर बुली नहीं करेगा. और वो जो अपने से उसकी कमतर होगा, चाहे वो फिजिकली कमतर हो या चाहे वो स्टेटस वाइज हो. माँ बाप तरबियत को पूरे एक बैग में डालते हैं और कहते हैं जाओ स्कूल और स्कूल में जाके वो तरबियत खोलो और सीखो. कुछ बुलिंग टीचर्स की तरफ से भी होती है. फॉर एग्जाम्पल फेवरेटिज्म. टीचर्स के बच्चे होते हैं तो दूसरी टीचर फेवर करती हैं. वो बच्चे स्टाफ रूम में भी जाके बैठ रहे होते हैं. बच्चों को ये पता होता है ना कि अगर हम किसी को कंट्रोल करेंगे या इंटिमिडेट करेंगे तो हमें वो चीज़ मिल जाएगी. आप अपने बच्चे को खुद को एक्सेप्ट करना सिखाओ कि तुम जो हो यू ओन इट और ओन इट विद द कॉन्फिडेंस. अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है सब लोगों के. उम्मीद है और दुआ है कि सब लोग खैरियत से होंगे. आपको पता है 5 में से 1 बच्चा इस चीज़ का शिकार है. इसकी वजह से 160,000 टीनेजर्स ने स्कूल जाना छोड़ दिया. सिर्फ इसी की वजह से बच्चे ना तो पढ़ाई पे फोकस कर पाते हैं और ना ही खेलने को एंजॉय करते हैं. आपको पता है मैं किस चीज़ के बारे में बात कर रही हूँ? मैं बात कर रही हूँ बुलिंग के बारे में. और आज मॉम कास्ट पे हम यही डिस्कस करने वाले हैं कि हमारे बच्चे किस तरह बुली होते हैं. और मेरे साथ आज हैं फ़ातिमा और मेरे साथ है माहीन, जो कि स्टे एट होम मॉम हैं, मॉम इन्फ्लुएंसर हैं और मॉम प्रेन्योर हैं. अस्सलाम वालेकुम माहीन, क्या हाल हैं आपके? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक. आप सुनाए कैसी हैं? अल्हम्दुलिल्लाह. माहीन, आपको क्या लगता है कि बुलिंग क्या है? बुलिंग इन सिंपल वर्ड्स इज मिसयूज ऑफ पावर फॉर मी. फ़ातिमा? मेरी नज़र में रिपीटेड इंटेंशनल नेगेटिव एक्शंस कोई ऐसा कर रहा हो तो वो बुलिंग होगा, क्योंकि वो मुसलसल रिपीटेडली कर रहा है और इंटेंशनली कर रहा है. ठीक है, आप दोनों ने जो बताया वो तो आपने बुली किस एंड से बताया. मैं अगर विक्टिम के एंड से सोचूं तो मुझे लगता है कि अगर बार बार मुझे कोई एक तकलीफ़ हो रही है, मैं इमोशनली या मेंटली हर्ट फील कर रही हूँ किसी के कॉन्स्टेंट एक्ट से, तो आई शुड कैटेगराइज इट या आई शुड रिकग्नाइज इट एज बुलिंग. बच्चों को ये पता होता है ना कि अगर हम किसी को कंट्रोल करेंगे या इंटिमिडेट करेंगे तो हमें वो चीज़ मिल जाएगी, तो वो फिर करते हैं कि कॉन्स्टेंट रिपीटेड एक्शन. इससे हमें फिर ये कोई भी उनको फेवर चाहिए होता है किसी बच्चे से तो वो फिर इस तरह से लेते हैं. और आप जानबूझ के भी कर रहे होते हैं और आप किसी नोन आदमी से भी कर रहे होते हैं ना. आप किसी अननोन आदमी को बुली नहीं करेंगे, आप किसी नोन को ही बुली करेंगे. बुलिंग का ना ये फैक्ट होता है कि जो बुली कर रहा है वो कभी भी किसी राह चलते बंदे को खड़े होकर बुली नहीं करेगा. वो किसी एक नोन बंदे को करेगा. वो अपने लिए कैटेगराइज करता है विक्टिम कि हाँ ये मेरा विक्टिम बन सकता है. वो कभी भी अपने से पावरफुल को बुली नहीं करेगा. वो अपने से वीक वाले को ही बुली करेगा और किसी रैंडम को भी नहीं करेगा, किसी नोन को ही करेगा. और वो जो अपने से उसकी कमतर होगा, चाहे वो फिजिकली कमतर हो या चाहे वो स्टेटस वाइज हो, पढ़ाई वाइज हो, क्लास वाइज हो. मतलब होता है ना कि अगर सिबलिंग में है तो भाई क्लास वाइज भी होता है, वैन है तो भाई वो भी क्लास वाइज हो रहा होता है. क्योंकि वो अगर अपने से वीक को बुली करेगा तो वो पावरफुल फील करेगा कि भाई मैं पावरफुल हूँ, मैं स्टैंड आउट कर रहा हूँ. वो अपना एग्रेशन इजीली उस पे निकाल सकता है. अगर वो अपने से पावरफुल पे करेगा तो ऑब्वियसली रिटर्न में उसको भी वही सब कुछ टेस्ट करना पड़ेगा जो वो प्रोवाइड करेगा. बेसिकली बुली और विक्टिम में इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स और सुपीरियरिटी कॉम्प्लेक्स का एक वो चल रहा होता है. वो बुली जो है वो अपने आप को सुपीरियर समझ रहा होता है और विक्टिम को इंफीरियर दिखाता है अपने एक्शन से, उसको कर देता है इंफीरियर ताकि उसको कॉम्प्लेक्स हो जाए. अच्छा, बुलिंग में ना पर हमारे पास आ जाती हैं कुछ कैटेगरीज, जिसमें हमारे पास आती है एक फिजिकल बुलीनेस जो कि हम मारते हैं बच्चों को एक दूसरे को, तो फिजिकल बुलीनेस आ जाती है. एक हमारे पास आती है वर्बल, कि आप किसी को वर्बली हर्ट करो, कुछ टॉन्ट्स करो या बॉडी शेमिंग करो या उनके फिजिकल अपीयरेंस के बारे में, उनके ड्रेसेस के बारे में, कलर के बारे में इट विल कम इन बॉडी शेमिंग. तो आप उनके बारे में टॉन्टिंग करो. या फिर आप एक आती है हमारे पास सोशल बुलिंग, जिसमें आप बच्चों को एक ग्रुप बन जाता है जो कि किसी एक को कॉर्नर करते हैं और उसके बाद सब मिल के एक ही को विक्टिमाइज करें और बाकी पूरा ग्रुप उसका मजाक उड़ाए. और फिर फोर्थ जो आजकल बहुत कॉमन है जो कि है साइबर बुलिंग. और जैसे आजकल जो ये साइबर बुलिंग नई चीज़ आ गई है कि जो है मुझे जैसे अगर बच्चे आपस में बात कर रहे हैं तो वो एक होता है ना बैड लैंग्वेज यूज़ करना और ऐसी वीडियोस एक दूसरे की सर्कुलेट करना जो शायद आप नहीं सर्कुलेट करना चाहते. एक और मैंने केस ये देखा कि जैसे 2 बच्चों ने तस्वीर खींची, एक ही अच्छी आई एक ही अच्छी नहीं आई, तो जिसकी अच्छी आई उसने वो शेयर कर दिया ताकि उस दूसरे बच्चे का मजाक उड़ा. अच्छा, इसमें एक ये चीज़ भी आ रही है आजकल, फेक प्रोफाइल्स. अक्सर क्लास फेलोज क्या करते हैं, स्पेशली
को एजुकेशन में एवर पॉइंट आउट कि लड़कियां जो हैं वो फेक आईडीज़ बना लेती हैं, लड़कों से बात करती हैं, फिर उसके स्क्रीनशॉट्स लेके आगे अपने फ्रेंड सर्कल में सर्कुलेट करना, जो कि स्क्रीनशॉट का तो एक बड़ा कॉमन है कि आपकी किसी से भी डिस्कशन हो रही है, आपने स्क्रीनशॉट्स लिए आगे फॉरवर्ड कर दिया और फिर आप लोग आपस में भी उसका मजाक उड़ा रहे हो, और आजकल तो इसके ऊपर मीम्स भी बहुत बन रहे हैं। मैं अपने बेटे से ऐसी बात करी थी तो उसने बताया कि ये भी होता है कि ग्रुप चैट्स होती हैं, तो उसमें क्या करते हैं कि अगर किसी को बुली करना है तो उसको इनवाइट कर लिया और फिर उसके बाद पूरा ग्रुप जो है ना वो उसको बुली करेगा, उसको शेमिंग करेगा, किसी तरीके से गलत अलकाब पुकारेंगे उसको। ये तो वो इस तरह से भी होता है, मतलब सोशल बुलिंग इन्होंने साइबर के बुलिंग में ऊपर डाल दी, कन्वर्ट कर दिए कि वो ग्रुप चैट फिजिकली तो जाके कर नहीं सकते, तो साइबर को और सोशल को मर्ज मिला कर दो। दो। हाँ, जो हमारे पास बुलिंग का स्टार्ट होता है वो स्टार्ट ही हमारे घर से होता है, क्योंकि वो कहते हैं कि 2 से 7 साल तक बच्चे की तरबियत का टाइम होता है। तो ऑब्वियसली बच्चा 2 साल में स्कूल में जाके चीज़ नहीं सीखेगा, वो ये चीज़ 2 साल में स्टार्ट करते हैं सीखना अपने घर पे। या तो उसके पेरेंट्स इंटेंशनली और अनइंटेंशनली उसको बुली बना रहे हैं या फिर विक्टिम बना रहे हैं। अब जैसे आपने घर की बात की तो मुझे लगता है पेरेंट्स इस तरह भी इंटेंशनली मैं बिल्कुल नहीं कहूँगी कि पेरेंट्स इंटेंशनली कर ही नहीं कर सकते ये वाला काम। आप इस तरह के अल्फाज बोलना शुरू कर देते हैं कि तुम स्टूपिड हो, तुम इडियट हो, तुम्हें कुछ करना नहीं आता। बच्चा 2 साल का है, ठीक है, उसका ब्रेन अभी डेवलप हो रहा है, ठीक है, आप उसको जो बोलोगे 1 दफ़ा 2 दफ़ा 3 दफ़ा, ये 3rd टाइम जो है वो चीज़ वो अडॉप्ट कर लेगा अपने अंदर कि हाँ ठीक है यही चीज़ है। अब बुलीनेस और मैं ऐसा ही हूँ, और मैं ऐसा ही हूँ। घर के अंदर बच्चे मेन स्टार्ट कैसे करते हैं, अटेंशन सीख करने के लिए, या तो वो रो के अटेंशन लेते हैं, मीन्स एज अ विक्टिम बन के वो अटेंशन लेंगे, या फिर वो किसी को मार के अपने कज़न को मार देंगे, कोई चीज़ फेंकेंगे, कुछ करेंगे, फिर उनको, क्योंकि उनको पता है हम ये दोनों में से कोई एक काम करेंगे तो हमें अटेंशन मिलेगी, अदरवाइज हमें कोई अटेंशन नहीं देगा। तो उन बेचारों को तो नहीं पता होता कि ये हम गलत काम कर रहे हैं। छोटे से होते हैं लेकिन इतना दिमाग चलता है कि अटेंशन सीख किस तरह से करनी है। दिमाग तो होगा पैदा होने से पहले काम शुरू कर देते हैं। एक बच्चा जो है दूसरे बच्चे को मारता है, हम लोग कहती हैं वो बहुत कॉन्फिडेंट इनफ है कि वो किसी के सामने कुछ भी बोल सकता है, तो हम क्या बोलते हैं कि हमारा बच्चा तो शेर का बच्चा है, जो एक बड़ा कॉमन स्पेशली लड़कों के लिए यूज किया जाता है कि तो शेर का बच्चा है, ये देखो जाके उसको मार कर भी आ जाएगा, इससे पंगा नहीं, ये मारेगा ये पिटेगा नहीं, मारेगा पिटेगा नहीं। और इवन हम छोटों को कहते भी इससे पंगा नहीं लेना है तो तुम्हें भी मार देगा, ये तुम्हें मार के दिखाए। और अनइंटेंशनली हम बुली बना रहे हैं, हम अनइंटेंशनली उसको दिखा रहे हैं कि तुम्हारे पास पावर है, तुम स्ट्रांग हो और तुम उसका मिसयूज कर सकते हो और हम तुम्हें प्रेस करेंगे। हम मतलब बचपन से उसको डॉन बना रहे हैं। मतलब हम बड़े ना प्राउड फील करते हैं इस चीज़ पे। और मेजॉरिटी तो ये करते हैं कि अभी तो फेस चल रहा है, स्कूल जाएंगे तो ठीक हो जाएंगे, मतलब कि माँ बाप तरबियत को पूरे एक बैग में डालते हैं और कहते हैं जाओ स्कूल और स्कूल में जाके वो तरबियत खोलो और सीखो। लेकिन रिसर्च के मुताबिक सबसे ज़्यादा जो बच्चे बुली होते हैं वो स्कूल में ही होते हैं, स्कूल में ही सबसे ज़्यादा। आई मीन 50 to 60% जो एज ब्रैकेट है वो है तकरीबन 14 to 18 ईयर्स। इवन मैं और हाई स्कूल के बारे में बात कर रही हूँ। देखो जैसे एलिमेंट्री स्कूल होते हैं ना तो उसके अंदर फिजिकल मतलब बुलिंग होती है, और जैसे बच्चे बड़े होते हैं जब वो मिडिल स्कूल में आते हैं, हाई स्कूल में आते हैं, तो वहाँ सेक्सुअल हैरेसमेंट भी होती है इसमें, मतलब कि ये भी बुलिंग में ही आती है कि किस तरह से एक दूसरे को आप डिमीन करें या उनको किसी पॉइंट पे उनसे, मतलब यहाँ तक भी होता है लड़कों में तो मतलब गलत किस्म की हरकतें भी होती हैं और इस तरह से बुली किया जाता है लड़कों को एक दूसरे को। लड़कियों में भी होता है इस तरह से। बड़े बच्चे ग्रुप्स बना लेते हैं ना, ग्रुप्स बना के एक को कॉर्नर करते हैं, तो वो भी एक चीज़ बुलिंग की आ जाती है मुझे लगता है। और कुछ बुलिंग टीचर्स की तरफ से भी होती है। सॉरी टू से टीचर्स, प्लीज़ बुरा मत मानिएगा, मैं सब टीचर्स के बारे में बात नहीं कर रही, आई एम टॉकिंग अबाउट सम स्पेसिफिक टीचर्स के वो भी बुली कर रहे होते हैं। फॉर एग्जाम्पल फेवरेटिज्म, आई डोंट नो यू हैव एक्सपीरियंस और नॉट, लेकिन होता है। ये तो हर क्लास में, तकरीबन हर क्लास में कहीं ना कहीं एक टीचर जरूर ऐसा कर रही होती है। टीचर्स के बच्चे होते हैं तो दूसरी टीचर फेवर करती हैं, वो बच्चे स्टाफ रूम में भी जाके बैठ रहे होते हैं। सो आई थिंक स्कूल्स को ना एक रूल बनाना चाहिए, भले आपके बच्चे उधर पढ़ें, बट एट द टाइम ऑफ जो पढ़ाई चल रही होती है उसके प्रेमिसेस के अंदर उनको एज अ स्टूडेंट ही ट्रीट करना चाहिए। उसमें कोई रेस नहीं होनी चाहिए, रेस नहीं होना चाहिए, कोई फेवरेटिज्म नहीं होना चाहिए, क्योंकि उससे जो बच्चों के माइंड पे इम्पैक्ट पड़ता है ना, वो अनवांटेड पावर वो हैंडल नहीं कर सकते उस एज में। अच्छा, एक और जैसे मैंने एक केस देखा कि उसमें एक बच्ची का एडमिशन चेंज हुआ, एक नए स्कूल में आई, वहाँ पे उसने आके एक आंसर दिया, टीचर ने वो आंसर बोर्ड पे लिखा,
باقاعدہ اس کا گرامیٹیکل ایرر اس کو اس نے پوائنٹ آؤٹ کیا اور ہنسی وہ پوری کلاس کے سامنے. اس کے بعد سے اس بچی نے کبھی اپنا ہینڈ ریز نہیں کیا آنسر کرنے کو, بیکاز وہ اتنا اپنے آپ کو انسیکیور اس بچی نے فیل کیا کہ اس نے کبھی پھر اپنا ہینڈ ریز نہیں کیا. مجھے یاد ہے اپنا اسکول کا زمانہ کہ ایک لڑکی تھی, اس کے ساتھ شاید کچھ فیملی پرابلمس تھیں جس کی وجہ سے وہ اتنے اچھا پڑھ نہیں پاتی تھی, یا مطلب وہ خاموش رہتی تھی, میں نے اس کو آبزرو کیا تھا. لیکن ہماری ایک میتھس کی ٹیچر تھیں جو اس کے پیچھے پڑی تھی, تو مس یوز آف پاور اس طرح سے کہ اس کو زمین پہ بٹھا کے ہوم ورک کر رہی ہے, اکڑو بٹھا رہی ہیں, اس کی چٹیاں کھینچ رہی ہیں, مطلب کہ ٹیچر سب کے سامنے کر رہی ہے. تو کتنا اندر سے وہ انسلٹ فیل کرتی ہوگی, کتنا ہیومیلیٹ فیل کر رہی ہوتی ہوگی کہ کس طرح کا بیہیویئر ٹیچر اس کے ساتھ کر رہی ہیں. اچھا پہلے بہت ہوتا تھا, بچوں کو کلاس کے سامنے مارتے بھی تھے ٹیچرز, اور پیرنٹس کو کمپلین کرو تو پیرنٹس کہتے تھے اور مارو. تو ہم گھر جا کے بابا کو شکایت بھی کرتے تھے, تو وہ اگلے دن آ کے ٹیچر کو کہتے ہیں آپ نے صحیح مارا, آپ اور مرا, ہمارے سامنے بھی آپ لگائے. مطلب کہ ٹیچر کے سامنے تو ایک رسپیکٹ, پیرنٹس ہم لوگ کو رسپیکٹ سکھا رہے ہیں. پیرنٹس کو یہ سمجھ میں آ گئی یہ بات کہ ہمیں اپنے بچوں کو اتنا زیادہ ڈیگریڈ نہیں کرنا نا سب کے سامنے, ان کی بھی تو کوئی عزت ہے. سنو لیکن ادر سائڈ آف دا کوائن بھی ہے. اب جو آج کل جو بچے ہیں نا, دے آر سو اسمارٹ, وہ یہ چیز یوز بھی کر رہے ہوتے ہیں, لائک کہ وہ نہیں کہ مطلب اب وہ سارٹ آف بلی کرنا شروع کر دیتے ہیں. اینڈ پتہ نہیں کیوں آج کل ایک کانسیپٹ ایک یہ آ گیا ہے بچوں کے ذہن میں کہ وی آر پیئنگ ٹو دا اسکول اینڈ وی آر پیئنگ ٹو دا ٹیچر. تو مطلب ٹیچر جیسے ہمارے انڈر ہے. میں نے کہا بیٹا اتنا غلط کانسیپٹ ہے, اتنا غلط کانسیپٹ ہے جو کہ ہونا نہیں چاہیے. جو پوائنٹ ہے نا وہ یہی ہے کہ آج کل اسکول والوں نے نا بزنس, اسکولنگ کو بزنس بنا لیا, اور وہ رائل یا لائل کسٹمرز جو ہے نا, وہ بات بالکل صحیح ہے کہ اس کی وجہ سے یہ سارے مینٹیلٹی بچوں میں بھی آ رہی ہے, اور پھر وہ پہ بلی کرتے ہیں. بلینگ بھی اس کے انڈر میں آتی ہے, کبھی ٹیچر کو بھی بلی کر رہے ہوتے ہیں اس وجہ سے کہ وہ ٹیچر کچھ کہہ نہیں سکتی. اگر وہ دیکھ رہی ہے بچے شور مچا رہے ہیں, چیخ رہے ہیں, چلا رہے ہیں, وہ چاہ رہی ہے نارملائز ہو جائے کلاس, لیکن بچے نہیں سنیں گے, ان کو پتہ ہے نا کہ ہماری چلے گی. اچھا مجھے جیسے یہ لگتا ہے کہ جیسے اگر کوئی بھی بچہ ہے, اگر وہ اپنے آپ کو منوانا چاہتا ہے نا, یا وہ اپنے آپ کو کول دکھانا چاہتا ہے, تو وہ آہستہ آہستہ وہ بلی بننا شروع ہو جاتا ہے. ہاں, وہ کنٹرول کرنا چاہتا ہے نا لوگوں کو, وہ بلی اس طرح سے کرتا ہے کہ وہ پھر ان بچوں کو یا جو بھی اس کے انڈر میں ہوتے ہیں ان کو کنٹرول کرنا شروع کر دیتا ہے. یار اس میں بھی آپ دیکھو نا, یہ بھی وہ دیکھتا ہوا آ رہا ہے. اب ہم لوگ پیرنٹس بات میں بات کر رہے ہیں, بچے نے ایک ڈسکشن کی, تمہیں کچھ نہیں پتا, تم چھوٹے ہو, تم رہنے دو. یا اگر وہ کچھ کرنا چاہتے ہیں, ہم اس سے پوچھتے ہیں آپ کیا بننا چاہتے ہو, وہ سپوز کہہ دیتے ہیں مجھے پینٹنگ کا شوق ہے, پینٹنگ کروں گا. نہیں, تم تو گدھے ہو, تمہیں کچھ پتا نہیں ہے. یہ ایک بڑا کامن ورڈ ہے جو وربل چیز ہے نا, پیرنٹس جو ہے نا بولتے ہوئے سوچتے نہیں ہے. ابھی ہم سیپریٹلی بولیں گے نا تو ہمیں بڑا آڈ لگے گا. لیکن ماہین اگر وہ بڑوں سے فرض کرو پریس نہیں بھی ہو رہا گھر پہ, فرض کرو ایک سینیریوز میں وہ نہیں پریس ہو رہا, پھر بھی وہ کلاس 9 کے بچے سے پریس ہوگا, اس کو پھر بھی اپنی جگہ سے ہٹنا پڑے گا. اس لیے یہ بھی ہوتا ہے نا وین میں کہ جہاں دھوپ آ رہی ہوتی ہے وہاں چھوٹے بچوں کو بٹھا دیا جاتا ہے, ہٹو وہ اس کونے میں جاؤ, میں یہاں بیٹھوں گا. یا آگے والی سیٹ پہ جہاں کمفرٹیبل سیٹ ہے وہاں بڑے بچے بیٹھیں گے, پیچھے والوں کو. یہ میرے بچے کے ساتھ بہت ہوتا ہے وین میں, اور بیچارہ کافی دفعہ وہ روتا ہوا بھی آیا ہے کہ مما میرے ساتھ یہ ہوا. اینڈ دین پتہ ہے اس نے مجھے کیا کہا, اس نے کہا میں بھی بڑا ہوں گا, میں بھی کسی کلاس 1 والے کو بیٹھنے نہیں دوں گا. ایک لوپ چل گیا. میں نے کہا بیٹا اگر تمہارے ساتھ برا ہوا ہے تو تم کسی اور کے ساتھ برا کرو گے. میں نے کہا یہ تو کوئی صحیح طریقہ نہیں ہے. ریسنٹلی ایک ہمارے پاس موم کاسٹ کے پلیٹ فارم پہ ایک میسج آیا تھا ایک بہن کا, کہ اس کو یہ کنسرن تھا کہ اس کے بھائی کے ساتھ, چھوٹے بھائی کے ساتھ یہ پرابلم ہوئی کہ جب وہ اسکول گیا تو وہ پڑھنے میں پرابلم ہو رہی تھی, اس کو لکھنے میں پرابلم ہو رہی تھی, سمجھنے میں پرابلم ہو رہی تھی. تو ٹیچر اسٹارٹیڈ ٹانٹنگ ہم, کرٹیسائزنگ ہم ان فرنٹ آف دا ہول کلاس کہ تمہیں تو کچھ آتا ہی نہیں ہے, تم کچھ سمجھتے ہی نہیں ہو, تمہیں پڑھنا ہی نہیں آتا. حالانکہ وہ بچہ جو تھا وہ اس کے ساتھ لرننگ ڈسیبلٹی تھی, اور ٹیچر کو بھی نہیں پتا تھا اس کے بارے میں, گھر والوں کو نہیں پتا تھا. تو وہ بچہ بہت اسٹرگل کر رہا تھا کہ وہ خود چاہ رہا تھا سب کچھ کرنا, لیکن وہ نہیں کر پا رہا تھا. اور اس میں وہ ٹیچر اس کو مسلسل ڈیمین کر رہی ہے, تو اس کی پرسنالٹی پہ اتنا اثر پڑا کہ اب اس کو پڑھائی پسند ہی نہیں ہے. یہ بچپن میں اس کے ساتھ یہ ٹراما ہوا تھا, اب بڑا ہو گیا وہ. تو ٹیچرز کا بہت بڑا رول ہے اسکول میں اس چیز کو سارے کو لے کے, کہ وہ بلینگ کو جس طرح سے تم نے کہا کاؤنسل کریں, اگر بچے کر رہے ہیں اور اگر وہ خود کر رہی ہیں تو وہ ان کو نہیں کرنا چاہیے. اٹ مینس ٹیچر ٹریننگ بہت ضروری ہے, بہت ضروری. ٹیچرز مطلب یہ دیکھیں کہ اس بچے میں واقعی میں لرننگ ڈسیبلٹی ہے یا یہ ویسے ہی کام نہیں کر رہا. ٹیچرز ہی ہیں نا جن کا انٹریکشن بچوں سے. ہم ابھی
مسلسل کہہ رہے ہیں کہ پیرنٹس کا رول ہے بلینگ میں, پیرنٹس سکھا رہے ہیں, تو نیکسٹ لیول پہ کون سکھا رہا ہے؟ ٹیچرس کر رہی ہیں. بالکل صحیح کہہ رہی ہو. اور آئی تھنک بلینگ اگر آپ بہت ایکسٹریم جگہ پہ دیکھیں تو لوگوں میں مینٹل بریک ڈاؤن بھی ہو جاتا ہے, اور لوگ سوسائڈ ہم اس طرح کے کیسز بھی ہیں. یہ تو تم ایکسٹریم کیسز جا رہی ہے. اور چھوٹے میں اگر چھوٹے لیول پہ ہی دیکھو تو بچوں کی بھوک ختم ہو جاتی ہے. جب آپ نوٹس کریں کہ جو وکٹمس ہوتے ہیں وہ آہستہ آہستہ خاموش ہو جائیں گے, ان کی بھوک ختم ہو جائے گی, وہ ڈپریشن میں چلے جاتے ہیں. تو ایز اے پیرنٹ وہی بات ہے کہ ہمیں یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ از آر چائلڈ بیکمنگ اے وکٹم, بلی بچے ہوں گے. دیکھو بچوں نے آج کے زمانے میں ہی رہنا ہے, دنیا میں ہی رہنا ہے. ہم ان کو اپنے گھر کی چار دیواری میں ہر وقت نہیں رکھ سکتے نا. جیسے میرے بیٹے نے اسکول بھی جانا ہے, اس نے وین میں بھی جانا ہے, سب کچھ کرنا ہے, کمیونیکیٹ بھی کرنا ہے بچوں کے ساتھ. تو واٹ ڈو یو تھنک کہ کس طرح پھر بچے ایکٹ کریں یا ری ایکٹ کریں اگر وہ کبھی بلی ہو رہے ہیں؟ اچھا, ایز اے وکٹم نا, جو چیز میں نے ابھی تک اپنی لائف میں ریئلائز کی ہے کہ آپ اپنے بچے کو خود کو ایکسیپٹ کرنا سکھاؤ کہ تم جو ہو یو اون اٹ, اور اون اٹ ود اے کانفیڈینس. کوئی شرم کی بات نہیں ہے. اگر سپوز تمہاری ہائٹ چھوٹی ہے تو چھوٹی ہے, تمہارے اندر اور بھی ٹیلنٹ ہے, ان کو ہائی لائٹ کرو. اپنی کمیوں کو مت دیکھو, کیونکہ اگر ہم اپنے آپ کو خود ایکسیپٹ کریں گے تو کسی بھی تھرڈ پرسن کی مجال نہیں ہوگی کہ وہ آپ کو کھڑے ہو کے پوائنٹ آؤٹ کرے کہ تمہارے اندر یہ کمی ہے. اٹ مینس دا مین پوائنٹ فار یو از کہ گیو دیم دا کانفیڈینس. کانفیڈینس, جب سیلف ایکسیپٹنس ہوگی تو کانفیڈینس آٹومیٹکلی آئے گا. پیرنٹس کا بچوں کے ساتھ کمیونیکیشن بہت اچھا ہونا چاہیے کہ وہ ساری چیزیں جب وہ بلی ہو رہے ہوں یا وہ وکٹم بن رہے ہوں بچے شیئر کریں. اور پھر اس کے بعد وہی بات ہے کہ پیرنٹس کا بھی اس چیز کے اوپر نالج ہونی چاہیے کہ ہم کس طرح سے اس کو ڈیل کریں. جیسے ابھی تم نے ہائٹ کی بات کی, اسی طرح سے رنگ کی بات ہو جاتی ہے. تو بہت سارے بچے ایک دوسرے کو کالی اور اس طرح سے کہہ دیتے. تو ہمیں یہی چیز کہ اللہ تعالیٰ نے جب ہمیں پیدا کیا تو بہترین خلقت, بہترین مصور ہیں اللہ تعالیٰ. تو ہم کیسے کہہ سکتے ہیں کہ یہ اللہ تعالیٰ نے اپنی خلقت میں مطلب کوئی کمی ہے اس کے اندر, تو وہ تو اس کے اوپر ہائی لائٹ کرنی ہی نہیں ہے نا. اگر ایسے کوئی چیز ہے, یہ ہماری ایز اے سوسائٹی ہم نے اس کو کالا پیلا نیلا اور گورا کا کرا ہوا ہے نا, ورنہ تو اللہ تعالیٰ نے تو اس کو نہیں کہا تھا. اور ایک اور رول یہ ہونا چاہیے کہ ایز اے پیرنٹ اگر میرا بیٹا یا میری بیٹی میرے پاس آئے کہ مجھے کسی نے بلی کیا ہے تو میں اس کو یہ نہیں کہوں کہ ہاں بیٹا تم بھی یہی کرنا. میں نے کہا اگر آپ بلی ہو رہے ہیں تو یو ڈونٹ ہیو دا لائسنس کہ آپ بھی کسی کو بلی کرنا شروع کر دیں. اور اس میں سورہ مزمل کا ذکر کروں گی جس میں جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کی دعوت دینی شروع کی تو ہم سب نے یہ پڑھا ہے کہ ان کو بہت نازیبا القابات دیے گئے اور ان کے ساتھ بہت برا برتاؤ کیا گیا. تو سورہ مزمل میں اللہ تعالیٰ ان کو فرما رہے ہیں کہ آپ ان سے آپ صبر کریں اور آپ ان لوگوں سے کنارہ کش ہو جائیں. تو یہ بھی ایک مطلب ہے کہ آپ اگر ہمارے بچے ہمارے پاس آئیں اس بارے میں کوئی بات کرنے کے لیے تو وی کین ٹیل دیم کہ بیٹا ٹھیک ہے, جسٹ be away from them. مطلب ٹٹ فار ٹیٹ نہ کریں. Exactly. And you have to be composed yourself. self control بہت ضروری ہے. اور میں پڑھ رہی تھی کہ جیسے مارشل آرٹس ہے, مارشل آرٹس از بیسٹ فار اینگر مینجمنٹ اینڈ سیلف کنٹرول. تو اگر ایسا کچھ ہے کہ اگر آپ کو یہ بھی لگ رہا ہے کہ آپ کا بچہ یا تو وکٹم ہے یا بچہ آپ کا بلی بھی ہے, ٹھیک ہے, دیکھو بلی اور وکٹم ہم ہی لوگ ہیں, کوئی باہر سے لوگ نہیں ہے جو آ کے بلی کر رہے ہیں نا. تو آپ ان کو ایسی جگہ لگا دیں نا, ان کو آپ مارشل آرٹس میں لگا دیں, آپ جوڈو کراٹے میں لگا دیں. یوگا ہوتا ہے, یوگا بیسکلی انرجی جو ہے نا ٹرانسفر ہونی ہے. جو انرجی آپ کے اندر ریٹین رہ رہی ہے وہ نیگیٹو انرجی بن رہی ہے نا, تو اس کو پازیٹیولی نکال دو تاکہ وہ پھر وہ آپ کا جو ہے ایکسرسائز کے ذریعے تو آپ جو ہیں وہ پھر غلط کاموں پہ نہیں لگتے. اچھا, اس میں نا ایک بہت مین چیز یہ آتی ہے, ہم لوگ کو پیرنٹس کو بھی اور ٹیچرس کو بھی کاؤنسلنگ کی بہت ضرورت ہے. صرف بچوں کو نہیں, ہمارے پیرنٹس کو بھی ٹیچرس کو بھی. اگر آپ کاؤنسلنگ پہ نہیں جا سکتے ہو, آئی ریئلی ریکویسٹ کہ سارے پیرنٹس کے ساتھ کہ بھائی آپ انٹرنیٹ کھولو, بہت کچھ ہے, بہت ریسرچ ہے, اسپیشلی جب آپ پیرنٹنگ لائف میں انٹر ہونے والے ہوتے ہو تو کچھ تھوڑی بہت آپ ریسرچ کرو. پہلے اپنی کاؤنسلنگ کرو, پھر اپنے بچے کی کاؤنسلنگ کرو. اور ایک اور مجھے لگتا ہے کہ ایک چیز جس کی وجہ سے بلینگ بہت زیادہ ایسکیلیٹ کر رہی ہے, اور وہ یہ ہے کہ جو سامنے بیٹھا ہوا دیکھ رہا ہوتا ہے نا وہ کچھ نہیں کرتا, وہ انٹروین نہیں کرتا. ایک کینیڈین ریسرچر نے ایک ریسرچ کی, انہوں نے ایک اسکول میں بچوں کو مائکرو فونس دے دیے, وائرلیس مائکرو فونس دے دیے, اور اس نے ریکارڈ لیا کوئی 125 آورس کا. اس ریکارڈ میں آپ یقین کریں 306 بلینگ کیسز اس نے ریکارڈ کرے, جس میں سے اس نے یہ دیکھا کہ 57% کیسز اسی وقت ود ان 10 سیکنڈز رک گئے جب کوئی اور انٹروین کر گیا.
مطلب جو بچہ بلی کر رہا ہے یا جو انسان بلی کر رہا ہے, اگر اس کو آڈینس آ کے اس وقت اسٹاپ کر دے گی تو وہ چیز اسی وقت رک جائے گی. اس کو اتنی ہمت ہی نہیں آئے گی کہ وہ نیکسٹ ٹائم بھی اسی بندے کو بیٹھ کے بلی کرے. ہمیں دین بھی یہی سکھاتا ہے نا کہ اگر کوئی غلط کام ہو رہا ہو تو اس کو روکو, زبان سے روکو, ہاتھ سے روکو, ورنہ تو ایٹ لیسٹ دل میں ہی برا سمجھو. تو بیسکلی یہی ہے کہ ہم اگر کوئی چیز غلط ہو رہی کسی کے ساتھ حق کے لیے کھڑے ہوں اس کے لیے. اس میں ہمارے پاس ایک حدیث بھی آتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک دفعہ خانہ کعبہ کو دیکھ کے اس کی بہت تعریف کر رہے تھے اس کی شان میں. پھر انہوں نے کہا کہ اللہ کو خانہ کعبہ سے عزیز کچھ نہیں ہے, لیکن اللہ کو ایک مومن کی عزت اس سے بھی زیادہ عزیز ہے کہ آپ اپنے بچوں کو سکھاؤ کہ تمہیں اپنی بھی عزت کرنی ہے اور دوسرے سامنے والے کی بھی عزت کرنی ہے, اور صرف سکھاؤ نہیں, یہ کر کے دکھاؤ اس کو. ہم لوگ جو اس چیز کو اسکولس میں اوور کم کر سکتے ہیں وہ ہمارے پاس ہونا چاہیے, جو کہ ویسٹرن کنٹریز میں بہت کامن ہے, ایک کاؤنسلنگ ڈپارٹمنٹ, جو کہ ہمارے پاس اس کا کوئی کانسیپٹ ہی نہیں ہے. اسپیشلی ہر اسکول میں, ایون گورنمنٹ اسکولس میں بھی یہ چیز ہونی چاہیے, کاؤنسلر ہونا چاہیے. کیونکہ ہم لوگ بلینس کو ان کی نیچر سمجھتے ہیں یا کوئی بیماری سمجھ لیتے ہیں, یا جو بندہ سیمپتھی لے رہا ہوتا ہے اس کو بھی ہم کہتے ہیں بیماری ہے, ہم اس کو اگنور بھی کر دیتے ہیں, بہت اگنور کرتے ہیں, کچھ نہیں ہوتا. تم اگنورینس تو فرسٹ لیول پہ ہماری ہوتی ہے. تو ہمارے پاس آئی تھنک ایک کاؤنسلنگ ڈپارٹمنٹ ہونا چاہیے جو کہ ٹیچرس کے لیے بھی ہو, اسٹوڈنٹس کے لیے بھی ہو. اور یہ نہیں کہ باہر جا کے تھیراپیز لینے کا کوئی فائدہ نہیں ہے, کیونکہ جہاں ہو رہا ہے نا تو وہاں جو ہے ضروری ہے کہ کیونکہ وہ انوائرمنٹ جو ہے وہ ایسا ہے جس میں سب ایک دوسرے کو پتہ چلے کہ ہاں یہ بچہ جو ہے وکٹم بن رہا ہے, یہ بچہ جو ہے بلی بن رہا ہے. تو ٹیچرز بھی اپنا رول پلے کریں گی, پیرنٹس کو بھی اگر وہ بلی کے پیرنٹس ہیں تو اس کو ایکسیپٹ کرنا چاہیے کہ ہمارا بچے میں کوئی غلط کام کر رہا ہے اور ہمیں اس کو صحیح کرنا ہے, نہ کہ اس کے لیے جسٹیفائی کر کے اور اسکول سے لڑنے لگ جائے. اس طرح سے نہیں, بلکہ اسکول کے ساتھ مل کے اس کی جو ہے وہ تھیراپی جو بھی کاؤنسلنگ ہے وہ وہیں کے وہیں ایڈریس ہو, تاکہ آگے جا کے زندگی میں وہ پھر یہ سب کچھ نہ کریں. جاتے جاتے کچھ میسیجز پہلے ان لوگوں کے لیے جو آڈینس ہیں اور جو بلی ہوتا ہوا کسی کو دیکھ رہے ہیں. جو لوگ اسٹرانگ ہوتے ہیں نا وہ اپنے لیے کھڑے ہوتے ہیں, لیکن جو اسٹرانگر ہوتے ہیں نا وہ دوسروں کے لیے کھڑے ہوتے ہیں. سو وی ہیو ٹو بی دا اسٹرانگر ونس. نیکسٹ میسج میرا ان لوگوں کے لیے ہے جو بلی کرتے ہیں. بھائی بی کائنڈ. آپ کے ایکٹ اور آپ کے ورڈز کبھی ریمائنڈ نہیں ہو سکتے. اور پتہ ہے میری مانے تو دوست بننا آسان ہے, نہ کہ کسی کو بلی کرنا. لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ, ویری امپورٹنٹ فار اس, جو لوگ کبھی بلی ہوئے ہیں یا آج بھی بلی ہو رہے ہیں, یو ہیو ٹو بی اسٹرانگ. آپ کو سر اٹھا کے جینا ہے, کسی کو الاؤ نہیں کرنا کہ وہ آپ کو کمتر فیل کرا سکے, بیکاز آپ کمتر ہے ہی نہیں. نیور گیو اپ, اسمائل ٹو یور ہیٹرز, اینڈ ریمبر لائف از بیوٹیفل اینڈ لائف از ورتھ لیونگ. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.